اور حکومت نے وفاقی کابینہ کا آج کا اجلاس بھی موخر کر دیا ہے۔ اجلاس میں آئینی ترامیم کی منظوری دی جانی تھی۔ قومی اسمبلی میں آج معمول کی کارروائی ہوگی۔ آن شرازی مزید بتا رہے ہیں۔ آن بتائیے گا، وفاقی کابینہ کا آج اہم اجلاس ہونے جا رہا تھا جو کہ موخر کر دیا گیا۔ جی دیکھیں، ابھی تک باقاعدہ کوئی اعلامیہ تو جاری نہیں کیا گیا، تاہم ہمیں یہ وفاقی کابینہ کے ذرائع کنفرم کر رہے ہیں کہ آج جو وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کیا گیا تھا اس کو موخر کر دیا گیا ہے۔ اس وفاقی کابینہ کے اجلاس میں آج جو مجوزہ آئینی ترامیم ہیں ان کی منظوری دی جانی تھی، جس کے بعد انہیں قومی اسمبلی میں پیش کیا جانا تھا۔ اب یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں آئینی ترامیم نہیں پیش کی جائیں گی۔ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے حمایت نہ ملنے کے بعد جو ہے وفاقی کابینہ کے اجلاس موخر کیا گیا ہے، اور اب یہ وفاقی کابینہ کے اجلاس نہیں ہوگا بلکہ جو قومی اسمبلی کے اجلاس ہے اس کے ایجنڈا روٹین کے مطابق جو ہے اسی کے مطابق اجلاس جو ہے وہ چلے گا۔ ٹھیک، شکریہ۔